बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अली सलमान जी टीवी के तमाम नाजरीन को जी स्पोर्ट्स में खुश आमदेद कहता है। जब पीर से लेकर जुमेरात तक रोज़ाना रात 11:05 पर हम इस महफिल को सजाते हैं आपके लिए और बात करते हैं उस दिन खेले जाने वाले मैचेस के बारे में या उस दिन से जुड़ी स्पोर्ट्स की खबरों के बारे में। और इस वीक का ये हमारा पहला शो है, तो हमने सोचा क्यों ना इस शो को हम आपके लिए जो है वो खुशगवार और यादगार बनाएं और एक ऐसी शख्सियत को अपने शो में मदऊ करें कि जिनका ऑस्ट्रेलिया में बड़ा ज़बरदस्त ट्रैक रिकॉर्ड है। पाकिस्तान की जानिब से ऑस्ट्रेलिया में उन्होंने रन्स के अंबार लगाए और अभी हालिया जो T20 सीरीज़ खेली गई है वहाँ पे एडलेड और सिडनी जैसे मैदानों पे, मेलबर्न जैसे मैदानों पे इन्होंने पाकिस्तान के लिए सेंचुरीज भी स्कोर की हैं। और जब लॉर्ड्स में खेले तो वहाँ पे भी इन्होंने तारीख रकम की और इसीलिए आज तक इनको लॉर्ड ऑफ लॉर्ड्स कहा जाता है। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान की ऐसी डायनेमिक शख्सियत है कि जब क्रिकेट खेलते थे तो बहुत ही ज़बरदस्त स्टाइलिश बैटिंग किया करते थे और जब सिलेक्शन कमेटी में आए तो पाकिस्तान को एक से बढ़कर एक नामवर सितारा दिया कि जो आज पाकिस्तान की सिलेक्शन कमेटी में भी शामिल हैं, पाकिस्तान के आइकॉनिक प्लेयर भी बन चुके हैं और साथ साथ जब कोचिंग की फील्ड में आए तो पाकिस्तान के लिए इन्होंने उस तरह से कामयाबी हासिल की कि सब ने कहना शुरू किया कि पाकिस्तानी क्रिकेट अगर इन्हीं खतूत पे चलती रही तो बहुत ही जल्दी जो है वो बाम उरूज पर पहुंच जाएगी। लेकिन एक मरतबा फिर वही कि इनकी जो कामयाबियां हैं, पाकिस्तान के लिए जो इनकी मोहब्बत है, पाकिस्तान के लिए जो इनकी सोच है, वो शायद बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं आई और उस वक्त के जो अंदाज़ा थे उन्होंने इनको अपनी साजिशों से, अपनी रेशा दवानियों से जो है वो सिस्टम से बाहर किया और आज वो लोग खुद एक्सपोज होते नज़र आ रहे हैं। मेरे साथ मौजूद हैं ज़बरदस्त स्टाइलिश ओपनिंग बैट्समैन मोहसिन हसन खान साहब, शो में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम मोहसिन भाई। वालेकुम अस्सलाम अली, बहुत बहुत शुक्रिया आपके खूबसूरत अल्फाजों का। मोहसिन भाई ज़बरदस्त शख्सियत हमारे साथ मौजूद है, आज बहुत सारी बातें करेंगे इनसे पाकिस्तान क्रिकेट के मामलात के हवाले से, क्योंकि जितनी इनसाइड इनके पास है यकीनी तौर पे बहुत कम लोगों के पास इनसाइड होंगी, क्योंकि जिस तरह मैंने पहले भी कहा प्रोग्राम की इब्तिदा में कि मुख्तलिफ हैसियतों में उन्होंने पाकिस्तान क्रिकेट को सर्व किया है। लेकिन सबसे पहले प्रोग्राम का फॉर्मेट आज की टॉप स्टोरीज। मुल्क के इज्जत सबसे पहले चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान में ही कराएंगे। भारत से अब भी अच्छे की तवक्को है। खेल और सियासत अलग अलग चीजें हैं। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी। चैंपियंस ट्रॉफी की पाकिस्तान यात्रा जारी। इस्लामाबाद के बाद ट्रॉफी के टेक्सला और खानपुर की सैर। पाकिस्तान को तीसरे T20 में भी शिकस्त। ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान को आउट क्लास करते हुए सीरीज में व्हाइट वॉश कर दिया। मिडल ऑर्डर्स में हमने विकेट गंवाई और आगाज फायदेमंद नहीं साबित हुआ। जो कुछ गलतियां हुई इस पर काम करेंगे सलमान अली आगा। लीडर कुर्बानी देता है तो मैं खुद से क्यों ना आगाज करूं। हम फ्यूचर स्टार्स को आजमा रहे हैं तो मैंने सोचा कि मैं ही हूं जहां से आगाज करूं। मोहम्मद रिजवान। बाबर आजम ने T20 इंटरनेशनल्स में विराट कोहली का रिकॉर्ड तोड़ दिया। आकिब जावेद कौमी व्हाइट बॉल टीम के अबूरी हेड कोच मुकर्रर। साबिक फास्ट बॉलर। चैंपियंस ट्रॉफी के अख्ताम तक सिलेक्शन कमेटी के साथ हेड कोच के इजाफी जिम्मेदारियां भी अंजाम देंगे। जिम्बाब्वे ने पाकिस्तान के खिलाफ सीरीज के लिए स्क्वाड का ऐलान कर दिया। T20 स्क्वाड की क़यादत सिकंदर रजा करेंगे। और PCB ने नेशनल विमेंस क्रिकेट टूर्नामेंट मुलतवी कर दिया। टूर्नामेंट कराची के निजी होटल में आग लगने के बायस मुलतवी किया गया। जी नाज़रीन, आज की टॉप स्टोरीज़ और आपने टॉप स्टोरीज़ में देखा कि जनाब मोहसिन नकवी साहब ने आज मीडिया टॉक भी किए। लेकिन क्योंकि पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान सीरीज़ का तीसरा और आखिरी T20 मैच खेला गया और ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान को ये मैच भी हराकर सीरीज़ में वाइट वॉश किया। एक नज़र डालेंगे समरी पर, उसके बाद फिर मोहसिन भाई के साथ आगाज़ करते हैं गुफ्तगू का। समरी आपके सामने इस वक्त स्क्रीन पर मौजूद है कि जहाँ पर पाकिस्तान ने पहले बैटिंग की, महज 117 रन स्कोर किए। बाबर आजम 41 रन बनाने में कामयाब हुए। हसीबुल्ला ने 24 रन की इनिंग खेली। शाहीन आफरीदी ने 16 रन स्कोर किए। हर्डल ने जो है वो 3 विकेटें हासिल की। जंप और जॉनसन के हिस्से में 2-2 विकेटें आई और जवाब में मतलूबा स्कोर स्टॉइनिस है कि 61 नॉट आउट की बदौलत और 27 इंग्लिश के रन की बदौलत बड़ी आसानी के साथ 3 विकेटों के नुकसान पर पूरा करते हुए 7 विकेटों से इस मैच में कामयाबी हासिल की है। तो पहले ज़रा इस मैच को डिस्कस कर लेते हैं। जनाब मोहसिन हसन खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मोहसिन भाई, इस सीरीज़ में पाकिस्तान ने, इस तरह वनडे में पाकिस्तान ने कामयाबी हासिल की। एक्सपेक्टेशन यही थी कि पाकिस्तान अच्छा खेलेगा, लेकिन उसके बाद एक दफ़ा फिर वो जीत से पहले जीत का जो जश्न है वो पाकिस्तान ने मनाना शुरू किया। रिजवान के बयानात सामने आ गए और भी इस किस्म की बातें क्रिकेट बोर्ड की जानिब से सामने आना शुरू हो गई। कि आपको ऐसा लगता है कि थोड़ा सा हम जो है वो खुद नुमाई का शिकार हो गए, थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंट नज़र आए इस सीरीज़ में? बहुत अच्छा एनालाइज किया आपने अली। मैं एग्जैक्टली यही फील करता हूँ कि हमारी वनडे सीरीज़ माशाल्लाह बहुत अच्छी गई, बहुत अच्छा खेली हमारी टीम।
لیکن میں اس وقت اگر میں اس جگہ پہ ہوتا ٹیم کا کوچ تو میں ان کو کہتا کہ دیکھو یہ ہم نے بہت اچھا کیا لیکن اس سے بھی بہتر جانا اب. لیکن آئی تھنک ایک ریلیف ملا تھا کافی عرصے کے بعد علی میچز جیتنے کا, اس لیے کہ پاکستان ٹیم کی پرفارمنس یہاں ٹیسٹ کرکٹ میں تو اچھی ہوئی تھی لیکن یہ شارٹ ورژن میں کافی ہماری خراب جا رہی تھی. تو آئی تھنک وہ اس کی وجہ سے میں پرسنلی فیل کرتا ہوں کہ اوور کانفیڈنٹ تھوڑے لڑکے ہوئے, پھر جب پہلا T20 آ رہے ہارنے کے بعد پھر پریشر آ گئے کہ ارے یہ تو میچ ہم ہار گئے بری طرح, تو وہ دوسرا تیسرا میچ انڈر پریشر ہو کے کھیلے کہ میچ جیتنا ہے. لیکن آپ دیکھ لیں کہ آئی ایم سوری ٹو سے اتنی پرفارمنس نہیں ہوئی جتنی پرفارمنس ہماری ٹیم اچھی ہے, لیکن اور جب پروو کیا ہے انہی لڑکوں نے تو آئی تھنک ڈسپوائنٹنگ ہے آئی وڈ سے. اور اوور کانفیڈنس, دیکھیے کانفیڈنٹ ہونا بڑی اچھی بات ہے, اوور کانفیڈنس کبھی نہیں ہونا چاہیے. تو یہاں پہ آئی فیل کہ یہ کام ہوتا ہے کوچ کا, کیپٹن کا, کہ لڑکوں کو اپنی کھال میں رکھے کہ نہیں ہم نے ابھی کچھ نہیں کیا, ابھی ہم نے ایک سٹیپ لیا ہے, ابھی دوسرے سٹیپ اس سے بھی بہتر لینا ہے, تیسرے سٹیپ اس سے بھی بہتر لینا ہے. تو اور ینگ لڑکے ہیں تو یہ ان کے بننے کے دن ہیں, یہ ان کے گولڈن اپرچونیٹی ملی ہے, ایک 2-3 سینئر پلیئرس کے علاوہ سارے ینگ لڑکے ہیں. تو آئی تھنک یہ تو ان کے لیے بڑا چیلنج ان کو بھی چاہیے, یہ جو ینگ لڑکے ہیں کہ پوری اس گولڈن اپرچونیٹی کا فائدہ اٹھائیں اپنی محنت کر کے. دیکھیے میچ خراب چلا جاتا ہے, بیٹسمین آؤٹ بھی ہو جاتا ہے, 0 پہ بھی آؤٹ ہو جاتا ہے, کبھی بولر کا دن خراب چلا جاتا ہے, لیکن پوٹینشیل دیکھنے سے پتہ چلتا ہے کہ آدمی واقعی بہت محنت کر رہا ہے, جان مار رہا ہے, بیڈ لک نہیں. لیکن آئی ایم سوری ٹو سے ایسا نہیں کہنا پڑ رہا ہے, یہی کہنا پڑ رہا ہے کہ ہم بہت بہتر کھیل سکتے تھے اس سے جو ہم نے T20 میں کھیلا ہے. لیکن موسم میں آج اس اپروچ کے ساتھ پاکستان نے بیٹنگ کی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا حسیب اللہ نے جس طرح سے اچھا ایک آغاز لے لیا, 24 رن انہوں نے اسکور کیے, پھر انہوں نے ہر بال کو ہٹ کرنے کی کوشش کی, اس کوشش میں وہ آؤٹ بھی ہوئے. پھر اس کے بعد عثمان جس طرح سے آئے, عثمان نے آتے ہی جو وہ ہٹس لگانے کی کوشش کی, بغیر گیند کو دیکھے انہوں نے قدموں کا استعمال بھی کیا اور پھر بالآخر آؤٹ بھی ہو گئے. تو کیجول اپروچ نظر آئی ہے آپ کو اس میچ میں کچھ؟ یہ اپنے ایک اور پوائنٹ بڑا امپورٹنٹ اپنے 60 کچھ اسکور تھا 60, تو اس پہ 3 آؤٹ تھے ہمارے, 60 سمتھنگ پہ 3 ہماری وکٹ تھی. اس کے بعد ہم 100 کچھ پہ ہم پورے آل آؤٹ ہو گئے. سب سے بڑی یہ دیکھنے کی بات ہے کہ, اور میں وہی دیکھ رہا تھا کہ پھر وہ پرابلم ہو رہی ہے کہ ہم 20 اوور بھی پورے نہیں کھیل رہے ہیں, جبکہ اب تو وہ کرکٹ نہیں رہ گئی. اب تو عام طور پہ آپ دیکھیں وہ انہوں نے تھوڑا بہت اسٹرگل کیا, وہ 7 اوور پہلے انہوں نے میچ ختم کر دیا. تو یہ کہنے میں آتا تھی ٹھیک ہے آدمی تھوڑا اسٹارٹ اچھا مل جائے اس کو کیپٹلائز کرتا ہے, اسٹارٹ نہیں اچھا ملے تو اس کو کیپٹلائز اس طرح کرتا ہے, تھوڑا چیزوں کو اسٹیبلائز کرتا ہے. لیکن آئی تھنک ٹائم لگے گا تھوڑا. عاقب آئی ایم شیور کہ پوری محنت سے کام کر رہا ہوگا, لیکن یہ کہ لڑکوں کو بھی ڈیلیور کرنا ہے, اور ٹیم ڈیلیور جب تک نہیں کرتی تو جیت آپ کے ہاتھ میں نہیں آئے گی. اور ڈیلیور کرنا اس طرح سے کہ وننگ اسپرٹ کے ساتھ, وننگ اسٹریٹجی کے ساتھ, وننگ پلاننگ کے ساتھ. اب میں وہی دیکھ رہا تھا کہ 60 پہ 3 آؤٹ تھے, 60 سمتھنگ فار 3, اور اس کے بعد 111 پہ ہم آل آؤٹ ہو گئے. تو وہ کیا ہوا, کیا مطلب کیا کوئی پلان کے ساتھ نہیں آ رہے تھے لڑکے کہ جو آ رہا ہے الٹا سیدھا ہٹ مار کے آؤٹ ہو رہا ہے. تو آئی تھنک دیٹ واز ویری سیڈ ٹو سے. نہیں سر, کیا آسٹریلیا کا کوئی ہوا تھا یا بہت زیادہ رنز بنانے کی کوئی ایسی بھوک تھی کہ 61 پہ آپ کے 2 آؤٹ ہیں, پھر 70 پہ پہنچتے 4 آؤٹ ہو جاتے ہیں, پھر 117 پہ پہنچتے پاکستان کی آل ٹیم آؤٹ ہو جاتی ہے. تو یہ پاکستان کی ٹیم ہے, تو یہاں پہ ٹیم میں آ کے سیکھنے کی کوشش کی جاتی ہے. ہاں پہلی بات تو تھینک یو, 117 کی ہم نے. ہاں وہی میں کہہ رہا ہوں کہ علی پلاننگ کہاں ہے, پلاننگ نظر یہاں, کیونکہ آپ 60 پہ آپ کے 3 آؤٹ تھے, 60 سمتھنگ فار 3, ہم کو کم سے کم 140 150 ٹچ کرنا چاہیے تھا. جب بھی ہمیں ایک ڈیسنٹ سٹارٹ مل گیا کہ ایک پلیٹ فارم بن گیا تھا, اس پلیٹ فارم کو پورا کیپٹلائز کرنا تھا. لیکن بہرحال وہ ہمارے سامنے ہر چیز, اور میں تو دیکھ رہا ہوں یہی کہ جو بیٹسمین آ رہا ہے اس کو بجائے کہ ہم نے جانا ہے 20 اوور تک, کہیں اگر ایک اوور اچھا, زیمپا بڑی اچھی بولنگ کر رہا تھا, اس پہ ہم آئیں گے بعد میں تھوڑی بات کروں گا کہ کیا اس میں کلاس کیا ہے. علی اگر وہ اچھی گیند کر رہا ہے تو ٹھیک ہے, آپ اس کو اسٹڈی کھیل جاؤ, ایک ہی بولر ہے نا, اسے 4 اوور کرنے میکسیمم, آپ بجائے بڑے ہٹ مارنے کے آپ سنگلز لے لو. دوسری بات فاسٹ بولر کی آپ جا کے الٹے, وہ ان شاٹس کی ضرورت نہیں تھی, آپ سلاک کر رہے ہیں, بال یا ہوا میں جا رہی ہے. آئی مین یہ کیا شاٹ ہوتا ہے,
اور ایک بات اور میں نوٹ کر رہا تھا جو مجھے دیکھ کے افسوس ہوا، بیکاز ینگ لڑکے ہیں، علی بجائے یہ ہٹ کرنے کے سیدھا مڈ آن یہ کراس مار رہے ہیں بال کو، جس میں ایج لگ کے ہمارے مس ہٹ بھی ہو رہے تھے، آؤٹ ہوتے. ٹھیک ہے یہ شاٹ لگتا ہے آل دا ٹائم شاٹ لگتا ہے مڈ آف بولر کے اوپر سے، مڈ آن کے اوپر سے، جہاں پورا بیٹ کا بلیڈ نظر آ رہا ہوتا ہے تو آپ کے مس کرنے کے چانسز کم ہوتے ہیں. یہ چیزیں ہیں جو بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں، چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں لیکن بہت میٹر کرتی ہیں. بالکل چھوٹی چھوٹی باتیں میٹر کرتی ہیں. موسم بھائی کے جنہوں نے خود بہت رنس کیے ہوئے آسٹریلیا میں، یقینی طور پہ ان کی اس گفتگو سے جو ہے وہ بہت زیادہ سیکھنے کی ضرورت بھی ہے کہ کس انداز کے ساتھ اننگ کو جو وہاں پہ کرافٹ کرنا چاہیے. اس وقت ہم لیں گے بریک، اور جب بریک کے بعد واپس آئیں گے تو کچھ اس میچ کو ڈسکس کریں گے اور پھر کچھ پاکستان کرکٹ کے معاملات کو ڈسکس کریں گے. ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور بریک پر جانے سے پہلے بات کرتے ہیں پاکستان کرکٹ کے معاملات کے حوالے سے. لیکن جس طرح بھی نیوزی لینڈ انڈیا کو وائٹ واش کر کے گیا ہے کہ نو ون واز ایکسپیکٹنگ کہ انڈیا اس طرح سے کھیلے گا اور نیوزی لینڈ ہوم سوائل پہ جو ہے انڈیا کو واش آؤٹ کر دے گا، کیونکہ محسن بھائی نے کافی کرکٹ انڈیا میں بھی کھیلی ہے. محسن بھائی سے ذرا جانتے ہیں. محسن بھائی کیا لگا آپ کو کہ انڈین ٹیم کا بھی وہی مسئلہ نظر آیا جو پاکستان کی ٹیم کا مسئلہ نظر آیا آپ کو، کہ اوور کانفیڈنٹ نظر آئے، یا پھر ساتھ ساتھ گوتم گمبھیر کہا جاتا ہے کہ پلیئر کی شاید ان کے ساتھ بن نہیں رہی ہے، یہی وجہ کہ سینئر پلیئر اور گوتم گمبھیر کے درمیان ایک کمیونیکیشن گیپ ہے جس کی وجہ سے شکست ہوئی ہے سیریز میں؟ آئی تھنک جتنا میں گوتم کو تھوڑا بہت جانتا ہوں، وہ اس قسم کا آدمی تو نہیں ہے کہ کوئی پرابلم کریٹ کرے گا ٹیم کے اندر یا چاہے گا کہ کوئی پرابلم ہو. اور اسپیشلی بٹوین اے پلیئر اینڈ اے کوچ تو ایسا رشتہ ہوتا ہے کہ جیسے سمجھو دو جسم ایک جان. تو آئی تھنک ایسی تو کوئی بات مجھے لگتی نہیں ہے، لیکن اگر ہے تو ٹھیک نہیں ہے. پرفارمنس اگر ہم جو گراؤنڈ پہ دیکھنے کی بات کریں گے تو آئی ٹیل یو واٹ اٹ واز ویری ڈسپوائنٹنگ کہ نیوزی لینڈ نے تو کمال کر دیا کہ ان کو ان کی مطلب کی پچز کے اوپر ان کو بالکل آؤٹ کلاس کر دیا. تو آئی تھنک اس میں بہت بڑا کریڈٹ علی جو ہے وہ نیوزی لینڈ کو جاتا ہے کہ انہوں نے انڈیا کو جب وہ دیکھا، انہوں نے پہلی ٹیسٹ میں تھوڑا انڈر پریشر آئے، وہاں سے ان کو اٹھنے نہیں دیا، پوری سیریز میں نہیں اٹھنے دیا، جہاں سے ان کے اوپر پریشر دے کے رکھا. سعودی نے بہت اچھا کام کیا ہے، اسے ان کی ایک تو ان کی کوچنگ اور ان کی کیپٹنسی، آئی تھنک انہوں نے بڑا امپورٹنٹ رول پلے کیا ہے کہ لڑکوں کو گائیڈ کیا. اور میں وہی آپ کو کہہ رہا ہوں، علی گیم پلان ایک ایسی چیز ہے کہ جو بڑی سے بڑی ٹیم کو نیچے گرائی تھی اگر آپ کا گیم پلان اچھا ہے تو آئی تھنک وہ بڑی. اور ٹیسٹ کرکٹ میں تو آپ کو پتہ ہے 3 سیشن ہوتے ہیں، صبح سے لنچ سے ٹی کے بعد، تو تینوں سیشن ایک نیا دن شروع ہوتا ہے. اور اچھے کوچز اچھے کیپٹن جو ہوتے ہیں سیشن ٹو سیشن جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا سر، یہ جو سیریز وائٹ واش ہوا ہے نیوزی لینڈ کے سامنے انڈیا کو، اب یہ بارڈر گواسکر سیریز کا آغاز ہونے کے لیے جا رہا ہے، یہ کتنا جو ہے وہ نروس پہ پریشر ہوگا؟ کیونکہ کوئی یہ انڈین ٹیم عام ٹیم تو ہے نہیں، کیونکہ شکست تو یہ بہت ہی کم دیکھتے ہیں، اور پھر جو ان کے عوام کا پریشر آتا ہے، جو ان کا میڈیا کا پریشر آتا ہے، اس سے کتنا یہ اس پریشر کو کیری کریں گے؟ کیونکہ یہ سیریز آسان نہیں ہے، اور خصوصاً اس صورت میں کہ شبمن گل بھی انفٹ ہو گئے ہیں، روہت شرما بھی پہلے ٹیسٹ میچ میں اویلیبل نہیں ہے. ہاں دیکھیے، اب فٹنس کی اگر پرابلم ہوتی ہے تو بات دوسری ہے، ادروائز ان کی ٹیم بہت اچھی ہے. ان کے پاس سینئر پلیئر بھی جو سینئر پلیئر ہے، روہت شرما جیسا ایگزامپل کرکٹ کھیلتے ہیں وہ کہ سینئر پلیئر کو کس طرح کھیلنا چاہیے. تو اور نئے لڑکے بھی ان کے بہت زبردست ہیں. آئی ڈونٹ تھنک کہ ان کو اتنی پرابلم ہونی چاہیے، اس لیے کہ وہاں پہ ہاں نو ڈاؤٹ باؤنسی وکٹس ہوں گی، لیکن اب وہ دن نہیں رہے کہ جب انڈیا کے بیٹسمین باؤنسی وکٹس پہ بھاگ جاتے تھے یا اس کو اچھی طرح ہینڈل نہیں کر پاتے تھے. اب تو ان کی جو ٹیکنیکلی بہت وہ تیز بولنگ کے اوپر بھی بہت اچھے ہو گئے پہلے کے مقابلے میں. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ انڈیا کو میں بالکل انڈر ڈاگ نہیں کہوں گا انٹل انلیس آسٹریلیا آؤٹ کلاس کرکٹ کھیل جائے. ٹھیک ہے. اور آپ نے بھی تیز اور باؤنسی کی بات کی تو آپ گفتگو کر رہے تو مجھے آپ کی وہ پرت کی اننگ یاد آ گئی کہ جب آپ نے ایک باؤنسی ٹریک کے اوپر جو آپ نے آسٹریلیا کے خلاف بڑا زبردست سینچری اسکور کی تھی، بڑی زبردست آپ نے بیٹنگ وہاں پہ کی تھی. تو اب کیا پچز کا اسٹینڈرڈ جو چینج ہو گیا ہے؟ کیونکہ اب ہمیں نظر نہیں آتی اس طرح کی وہ باؤنسی ٹریک اس طرح پرت میں جس زمانے میں آپ لوگ کھیلتے تھے 82 83 کی جو سیریز تھی، بڑی مشکل سیریز تھی وہ. آپ صحیح کہہ رہے ہیں، 83 84 کی سیریز تھی. اور واقعی علی اتنا چینج ہوا ہے نیچر پچز کا. پرتھ کی تو حالت یہ تھی کہ لٹرلی آپ یقین کیجئے ایسا لگتا ہے کہ سیمنٹ کے اوپر آدمی ٹینس بال سے کھیل رہا ہے، گیند گڈ لینتھ پہ پڑ کے وہاں سے ایسے باؤنس کرتا تھا.
पर्थ भी तेज होती थी, ब्रिस्बेन भी तेज होती थी, एडलेड और मेलबर्न हमेशा से आमतौर पे बैटिंग विकेट, लेकिन उसमें भी ठीक ठाक बाउंस होता था, विकेट कीपर यहाँ बॉल कैरी करता था। लेकिन अब तो आप देखिए कि यहाँ आप बहुत कम देखेंगे ऑस्ट्रेलिया में कि विकेट कीपर जो है इस हाइट के ऊपर अपनी बॉल कलेक्ट कर रहा है पीछे, तो बाउंस वहाँ बहुत कम हुई है। पर्थ में भी अभी तक शायद है, बल्कि सबसे जो आई थिंक आजकल सबसे जो ज़्यादा बाउंसी होगी वो ब्रिस्बेन की हो गई है। लेकिन वो भी देखना पड़ेगा कि टेस्ट मैच में वो कैसे प्रिपेयर करते हैं, बिकॉज इंडिया का पेस भी अच्छा है। अब वो दिन भी गए कि जब इंडिया के पास फास्ट बॉलर्स नहीं होते थे, तो उनके पास पेस अटैक भी अच्छा है, स्पिनर्स भी उनके अच्छे हैं, टीम कॉम्बिनेशन उनका बहुत अच्छा है। वही डिपेंड करता है आप किस कॉम्बिनेशन प्लानिंग से खेलते हैं, और आई थिंक उसमें वो कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। ठीक है तो सर, मुझे ब्रेक पे जाना है, बस फाइनल कंक्लूजन आपका चाहिए होगा। एक तो विराट के साथ बताइए क्या मसाइल हैं, क्यों वो उनसे रन नहीं हो रहे, और दूसरे सीरीज का क्या आप प्रेडिक्ट करेंगे? विराट के लिए मैं देखिए, बीइंग अ क्रिकेटर, बीइंग अ बैट्समैन, मैं आपको बता दूं, आई थिंक ही इज मेंटली टायर्ड। वो टायर्ड है, थक गया, उसका दिमाग थका हुआ है कि मैं जाके अब कहाँ मैं पूरी फिर लंबी इनिंग्स बनाऊं 100-150, इसी के वो 100-150 और 200 का प्लेयर है, और कमाल का प्लेयर है, डोमिनेट करने वाला। और डोमिनेट करने वाले प्लेयर में एक और चीज़ होती है अली, कि वो स्ट्रोक प्लेयर होता है, वो ठक्का लगाने वाला प्लेयर नहीं होता, तो उसके आउट होने के चांसेस, जहाँ ज़रा सा बैट पैच आता है तो उसके आउट होने के चांसेस भी ज़्यादा हो जाते हैं। जैसे ऑस्ट्रेलिया का ग्रेग चैपल था, इस तरह से सुनील गावस्कर डिफरेंट था। सुनील गावस्कर तो ग्राफ्टिंग करता था कि वो नहीं, मैं हिट ही नहीं मारूंगा, 1-1, 2-2, 1। रोहित शर्मा अपने वैसा प्लेयर नहीं है, आई बेग यू पार्डन, विराट कोहली वैसा प्लेयर नहीं है, बड़ा अटैकिंग प्लेयर है। ठीक है, ये डोमिनेट करने की कोशिश करता है। और सर मुझे ब्रेक पे जाना है, ब्रेक का टाइम हो गया। इस सीरीज का रिजल्ट बता दीजिएगा प्लीज, जरा क्या होगा 5 मैचों की? इंटरेस्टिंग मैच सीरीज होगी, मैं आपको बता दूं, काफ़ी इंटरेस्टिंग, बिकॉज ऑस्ट्रेलिया पूरी जान मारेगा बीइंग अ होम टीम। हालांकि ऑस्ट्रेलिया वो टीम नहीं है जो आज से 6-8 साल पहले बिलीव मी नॉट होती थी, ये कि जिसमें दशकरे होते थे बहुत बड़े बड़े, लेकिन फिर भी दे प्ले लाइक टाइगर्स, दे जबरदस्त। ये हारने से इनको नफरत है, ये सामने वाली टीम के पीछे पड़ जाते हैं। जबरदस्त सीरीज होगी। मोहसिन हसन खान साहब का ये कहना है। इस वक्त हमें लेना है ब्रेक, जब ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो मजीद पाकिस्तान क्रिकेट को डिस्कस करेंगे। मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक पर जाने से पहले हम पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया के दरमियान T20 सीरीज को डिस्कस कर रहे थे। मोहसिन भाई, जो पाकिस्तान का स्क्वाड था इस सीरीज के लिए, वो आपको बैलेंस लग रहा है? क्योंकि बहुत सारे लोग ये बात करेंगे टीम सिलेक्शन सही नहीं थी, साइम अयूब T20 का प्लेयर है और साइम अयूब जैसा प्लेयर ही T20 में शामिल नहीं था। वेरी सरप्राइजिंग, इसलिए कि वो T20 से तो लाइमलाइट में आया था। ठीक है, आपने वनडे क्रिकेट खिलाई और वनडे का भी वो प्लेयर है, बिकॉज उसके पास स्ट्रोक्स हैं। उस लड़के को तो बड़ा डिसिप्लिन करने की ज़रूरत थी कि वनडे में तुमने T20 की तरह खेलना है, लेकिन एक इनिंग्स लंबी प्लान करनी है, 25, 30, 40 की इनिंग्स नहीं खेलनी वहाँ तो। अदरवाइज उसके मैं तो हैरान हो गया देख के कि वो T20 में नहीं है। बहरहाल, और देखिए, एक जो मैं ये कॉन्सेप्ट में सुनता हूँ ना कि T20 की टीम बिल्कुल अलग-अलगा, वनडे की टीम बिल्कुल अलग-अलगा, टेस्ट की बिल्कुल अलग-अलगा। हाँ, T20 और टेस्ट टीम की आप बिल्कुल अलग-अलगा कर दें, वनडे और टेस्ट टीम की भी आप बिल्कुल अलग-अलगा नहीं कर सकते। वनडे में 50 ओवर की क्रिकेट है, कितनी टीमें 50 ओवर से पहले आउट हो जाती हैं, तो आपको सॉलिड। और आप हर टॉप की टीम में देख लें कि उसमें टेस्ट का बैट्समैन 2 या 3 बैट्समैन ज़रूर होते हैं जो लंबी इनिंग्स खेलने वाले होते हैं। टेस्ट वाला वनडे के लिए बात कर रहा हूँ, T20 नहीं। लेकिन T20 भी बहुत से इतने लाइक रूट है इंग्लैंड का, वो तो ऐसा प्लेयर है कि हर फॉर्मेट में अपने आप को एडजस्ट करता है, लेकिन ऐसे प्लेयर हर टीम के पास नहीं होते। लेकिन आप T20 और टेस्ट मैचेस की टीम तो बिल्कुल अलग बना सकते हैं, बिल्कुल उससे आई एग्री, बट नॉट वनडे एंड टेस्ट क्रिकेट। और क्यों नहीं भाई, अगर एक प्लेयर, अगर अली अच्छा है फॉर एग्जाम्पल वनडे के लिए भी, T20 के लिए, तो मैं क्यों नहीं खिलाऊंगा अली को? ठीक है, तब्दीली बराए तब्दीली नहीं होनी चाहिए। अच्छा मोहसिन भाई, बाबर आजम आपको कैसे नजर आए इस सीरीज में? क्योंकि वनडे में भी काफ़ी बेहतर नजर आए, आज भी उन्होंने इनिंग का आगाज़ किया और 40+ रन स्कोर किए। मेहनत से खेल रहा है, बड़ी कंसंट्रेशन से खेल रहा है। मैं आपको बता दूं, उसको पता है कि वो इतना, जिसने अपना उसने कैलिबर का उसने अपना स्टेचर बनाया है, स्टेटस बनाया
ہے اپنا, تو اس پہ اس کو واپس آنے کے لیے کپتانی بھی وہ اب رضوان کر رہا ہے. ون ڈیز میں تو کپتانی رضوان نے بہت اچھی, اور آپ کو یاد ہوگا علی, آپ مجھے شاید سیکنڈ کریں گے کہ میں کتنے سالوں سے کہہ رہا تھا کہ رضوان کے شارٹر ورژن کا کیپٹن بنا دیں. خیر وہ اس نے آ کے اب T20 کا اس کا پرفارمنس اس میں وہ ٹیم کا نہیں اچھا رہا. کیوں اچھا نہیں رہا ہے میں بہت سرپرائز ہوں. لیکن بابر کے اوپر آتے ہوئے میں کہوں گا کہ جو میں اس کو نوٹ کر رہا ہوں کہ اب وہ لگ رہا ہے کہ نہیں مجھے پرفارم کرنا ہے. دیٹس اے ویری گڈ سائن. اچھا, آج ڈیسیجن کو کس طرح دیکھتے ہیں کہ جو رضوان نے اپنے آپ کو خود ڈراپ کیا اور انہوں نے کہا ینگسٹر کو چانس دینا ہے, تو کیوں نہ خود میں ایز اے کیپٹن ڈراپ ہو کے ایک مثال قائم کروں؟ کس کو چانس دیا ہے؟ کون سا ایسا پلیئر اتنا ضروری تھا جس کو کھلانے کے وہ تھا؟ عبدالحسیب کو کھلایا نا انہوں نے. اگر آپ نے ایک میں دیکھو علی, میں ایک دفعہ ہمیشہ یہ کہتا ہوں کبھی کسی پلیئر کو ایک اننگز مت دو. اس کو آپ اگر کانفیڈنس لڑکوں کو دینا ہے تو اگر میں کانفیڈنس ہوں تو میں بڑا نہیں بول رہا. میں UAE میں تھا جب میں کوچ ہو کے چلا گیا تھا, تو سلیکشن کمیٹی کے کو میں نے بولا تھا جس کو آپ بھیجیں گے میں اس کو ایک اننگ نہیں کھلاؤں گا, ایک میچ نہیں کھلاؤں گا T20 یا ون ڈے کا, میں اس کو پراپر چانس دوں گا. میں تینوں میچز کھلائے تھے, اس میں وہ نہیں کر پایا, وہ اس کی بیڈ لک تھی, جس کے اوپر اس نے بھی کہا کہ مجھے پورے چانس دیا گیا لیکن میں نہیں کر پایا. ایک لڑکے ایک اننگز مت دیں آپ, اگر دینا ہے تو کم سے کم اگر 3 نہیں تو دو میچز تو دیں, 2 اننگز تو دیں. ایک بیٹسمین کی بات کر رہا ہوں, اور خاص طور پہ ٹاپ آرڈر جہاں پہ سارا پریشر ٹاپ آرڈر پہ ہوتا ہے. ٹاپ آرڈر ایک پلیٹ فارم سیٹ کرتا ہے اچھا, تو پھر آگے اچھی چیزیں جاتی ہیں. تو ایک اننگ اور ایک میچ کے اوپر میں بلیو نہیں کرتا. ٹھیک ہے. اچھا, بابر اعظم کا T20 کیریئر آپ لگتا ہے کہ پرولونگ ہوگا, کیونکہ کچھ فارمر کرکٹرز کہہ رہے ہیں کہ آج وہ اپنے کیریئر کا آخری T20 میچ کھیل گئے؟ آئی ڈونٹ نو. ہاں, پلیئر کوئی ملتا ہے آپ کے پاس تو ٹھیک ہے, پلیئر تو بنائیں, پلیئر تو آپ دکھائیں سامنے پہلے. اور اگر آپ کے بھائی کوئی ینگ لڑکا اچھا آتا ہے آ کے بابر کی جگہ یا رضوان کی جگہ, رضوان چلیے کیپٹن ہوتا ہے, وہ کھیلنا ہے اس نے, لیکن اگر کوئی سینئر پلیئر ہے, لیٹس سے ان دا بولنگ ڈپارٹمنٹ میں شاہین شاہ افریدی ہے, اگر آپ آ کے کوئی نیا لڑکا اچھا شو کرتا ہے بالکل چانس دیں, پر لائن شو تو کریں کہ جی یہ لڑکا دیکھیے ہمارے لیے اس سے بہتر ہے, پھر آپ لیں. ٹھیک سر, ایک دفعہ پھر وہی کہانی دہرائی جا رہی ہے جو آپ کے دور میں شروع ہوئی, پھر وہ مصباح کے ساتھ بھی شروع ہوئی کہ چیف سلیکٹر بھی, اور پھر اس کے بعد وہ ہیڈ کوچ بھی. ابھی عاقب جاوید کو ہیڈ کوچ بنانے کی بات کی جا رہی ہے وائٹ بال کا. یہ ڈیسیجن کیسا نظر آتا ہے آپ کو, کیونکہ اب کرکٹ اتنی فاسٹ ہو چکی ہے, اور عاقب جاوید ایز اے چیف سلیکٹر, ایز اے ہیڈ کوچ جسٹیفائی کر سکیں گے؟ دیکھیے وہ اب یہ ہے کہ شاید ان کو کوئی آلٹرنیٹ نظر نہیں آ رہا ہے. اب عاقب نے جب چیف سلیکٹر بن کے, آئی تھنک وہ ہیڈ ایز اے کوچ بھی بہت بڑا رول پلے کر رہا تھا. اور میں عاقب کے لیے ایک بات یہ ضرور کہوں گا علی, کہ وہ ایک بڑا اچھا کرکٹر رہا ہے, بڑا اچھا بولر رہا ہے, اس نے بڑی اور عزت سے پاکستان کے لیے کرکٹ کھیلی ہے, صاف ستھرا کرکٹر ہے. اچھا, تو یہ چیز بڑا کاؤنٹ کرتی ہے لڑکوں کے اوپر امپیکٹ کے لیے, کہ ہمارا جو ہیڈ کوچ ہے یا کوچ ہے یا ہمارا کیپٹن جو ہے, جو لیڈنگ پوزیشن میں ہوتا ہے, وہ ایک بڑا ڈگنیفائڈ آدمی ہے. تو یہ چیزیں بڑی میٹر کرتی ہیں. بہرحال لیٹس ہوپ, میری بیسٹ وشز ہیں عاقب کے ساتھ وہ کرے, لیکن سلیکٹر کوچ نہیں, یہ نہیں ہوتا. میں ہی سلیکٹر ہوں, میں ہی کوچ ہوں. میں جب چیف سلیکٹر تھا, یقین کیجئے میں توبہ نعوذ باللہ بڑا نہیں بول رہا تھا. علی آپ کو تو پتہ ہے, ناظرین کو ایک دفعہ یاد دہانی کے لیے بول رہا ہوں کہ اعجاز بٹ صاحب چیئرمین تھے, انہوں نے کہا آپ سلیکشن کمیٹی کے چیئرمین بھی رہو. میں نے کہا نہیں سر, یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے, میں ہی پلیئر سلیکٹ کروں گا, میں ہی کھلاؤں گا, تو اعتراض کون کرے گا؟ میں تو اپنے پلیئر کے اوپر اعتراض نہیں کروں گا. سلیکشن کمیٹی اور ہیڈ کوچ اور کیپٹن, کہاں ان پٹ آپ لے لیں کوچ کا اور کیپٹن کا, کہ جی آپ بتائیے, ان پٹ لے لیں بس. اور اگر وہ کوئی صحیح ان پٹ دیتے ہیں تو اس کو ایکسیپٹ کریں, ورنہ اس کو بھی نہ ایکسیپٹ کریں. تو لیکن اب انہوں نے بنایا ہے, میں بھی دیکھا ہوگا کہ اب ایک دم سکھائیں, افراتفری میں کسی کو لے کے آئیں, پھر کوئی ہاچ پاچ کوئی چیز نہ ہو جائے جس وجہ سے کر دیا ہوگا. ادروائز ہونا نہیں چاہیے. ہیڈ کوچ اور چیف سلیکٹر
डेफिनेटली 2 डिफरेंट कैप वो होने चाहिए, हेड कोच और कैप्टन का इनपुट हो सिलेक्शन कमेटी में, कमांड ना हो। ठीक है सर, आपको लगता है कि जो स्मोक की वजह से शायद मोहसिन नकवी साहब ज़्यादा दूर नहीं देख पा रहे हैं, जो इर्द गिर्द उनके प्लेयर हैं बस उन्हीं को बार बार 2-2 3-3 ओहदे दे रहे हैं? अभी आकिब जावेद को 2 ओहदे, चीफ सेलेक्टर हेड कोच का ओहदा देने की बात हो रही है, फिर वहाब रियाज जो कुछ उन्होंने किया एज ए चीफ सेलेक्टर, उसके बाद उनको साइड किया, फिर उसके बाद उनको कोचिंग कोर्स के लिए भेज दिया गया, अब वो दोबारा से सेटअप का हिस्सा बनने के लिए जा रहे हैं। फिर यूसुफ जो है वो भी उन्होंने कहा कि हम यूसुफ को भी कहीं नहीं जाने दे रहे। तो ये घूम फिर के जो है ये तकर्रियों का जो हुमा है ये मखसूस खिलाड़ियों के सरों पे क्यों बैठ रहा है, जबकि हम देख रहे हैं कि अभी आपने इतनी कामयाबी दिलाई और आपके पीछे भी जब लोग मेरे शोज में आते हैं वो बात करते हैं कि मोहसिन खान जैसा जो है प्लेयर जो है वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के सेटअप का हिस्सा होना चाहिए, ज़हीर अब्बास जैसा प्लेयर सेटअप का हिस्सा होना चाहिए, लेकिन हम देख रहे हैं कि वही 2, 4, 10 लोगों का ग्रुप है जो हिरे फिरे जो है वापस आ जाता है बोर्ड के अंदर। हाँ, आप ठीक कह रहे हैं। देखिए, जहाँ तक ज़हीर भाई का ताल्लुक है, यस डेफिनेटली वो डिज़र्व करते हैं कि उन्होंने जिस तरह के कैलिबर के प्लेयर रहे, मैं भी थोड़ा बहुत था तो मेरे भी परफॉर्मेंस ऐसी है। मैं अपने लिए ये कह सकता हूँ कि अली मैं खुद तो जाऊँगा नहीं, मुझे बुलाएंगे, इज़्ज़त से बुलाएंगे तो इज़्ज़त से जाके अपने मुल्क की खिदमत करूँगा, जिसके लिए मैं हमेशा हाजिर हूँ, लेकिन मैं खुद कभी नहीं जाऊँगा। देखिए, कोई राब्ता हुआ आपका ऐसा? वैसे नहीं, वो इधर उधर से मैं सुनता रहता हूँ। मैंने कहा जी मैं देखिए, आज चाहे वो ज़हीर अब्बास है, चाहे वो मोहसिन खान है या कोई बड़ा प्लेयर, अगर जिसका आज अगर हमें अल्लाह ताला ने इज्जत दी है पाकिस्तान की वजह से दी है, बिल्कुल, और हमारे पाकिस्तान को हम वापस जो कुछ दे सकते हैं, तो जब बुलाएंगे तो मेरी सर्विसेज हमेशा अपने क्रिकेट बोर्ड के लिए हाजिर है, सही जगह पे ये चीज़ मैं प्रिसाइसली कह रहा हूँ, बिकॉज एज अ प्लेयर, एज अ चीफ सेलेक्टर, एज अ हेड कोच, अल्हम्दुलिल्लाह, और एज अ हेड कोच मैं बड़ा नहीं बोल रहा हूँ अली, लेकिन मैं याद दिलाने की कह रहा हूँ, इसलिए कि हमारे लोग भूल जाते हैं। आज तक पाकिस्तान की क्रिकेट हिस्ट्री में किसी कोच का वो रिकॉर्ड नहीं है जो अल्लाह के फजल से अल्लाह ताला ने जिससे मुझे नवाजा है। बिल्कुल सही। और अगर मेरा ये प्रोग्राम क्रिकेट बोर्ड के अरबाब इख्तियार देख रहे हैं तो अपने प्रोग्राम की तवज्जो से मैं ज़रूर ये बात कहूँगा, अगर आपको क्रिकेट बेहतर करनी है, सिंसियरिटी के साथ क्रिकेट को आपने रन करना है, दुनिया की क्रिकेट पर अगर आपको गवर्न करना है, तो फिर मोहसिन हसन खान साहब जैसे लोग हैं, ज़हीर अब्बास साहब जैसे लोग हैं, इकबाल कासिम साहब हैं, तौसीफ अहमद, ये वो प्लेयर हैं कि जो एक्सपीरियंस भी रखते हैं। ये अभी रिसेंट पास में रिटायर नहीं हुए, इनकी ना कोई मौजूदा टीम के खिलाड़ियों के साथ दोस्ती है, ना इनकी कोई खराबतदारी है, ना इनकी कोई रिश्तेदारी है। अगर आप इस किस्म के लोगों को लेकर आएंगे तो इनके होने से आपकी लॉबिंग भी अच्छी होगी इंटरनेशनल सतह पे, और इंडिया में भी इन लोगों की से है, वहाँ पर भी आप अच्छी तरह से लॉबिंग कर सकते हैं, ICC में भी लॉबिंग कर सकते हैं। तो बहुत सारे जो है वो कहते हैं ना एक पंथ दो काज, ये इस टाइप के जो आइकॉनिक प्लेयर हैं वो बहुत ज़्यादा आपके काम आ सकते हैं, पाकिस्तान क्रिकेट के बहुत काम आ सकते हैं। इस वक्त मिलेंगे ब्रेक, और जब ब्रेक के बाद वापस आएंगे मजीद बात करेंगे पाकिस्तान क्रिकेट के मामलात और चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से। मिलते एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक पर जाने से पहले हम पाकिस्तान क्रिकेट के मामलात को डिस्कस कर रहे थे। अब हम बात करेंगे चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से, क्योंकि मोहसिन नकवी साहब ने एक दफ़ा फिर बहुत स्ट्रांगली इस बात का इजहार किया है कि अगर इंडिया पाकिस्तान नहीं आता है तो फिर पाकिस्तान भी इंडिया खेलने नहीं जाएगा, और उनकी पूरी कोशिश है कि चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान में ही हो। मोहसिन भाई, मोहसिन हसन खान को, मोहसिन रजा नकवी का ये स्टांस कैसा लग रहा है? क्योंकि ऐसा लगता है कि नाम चाहे मोहसिन होना ज़रूरी है, क्योंकि इंडिया को आंखें दिखाने के लिए आपने जो है वो IPL में जो टीवी शो छोड़ दिया था कि मैं IPL पे कमेंट्री नहीं करूंगा, वो पाकिस्तानी प्लेयर नहीं बुलाते हैं, और यहाँ पे मोहसिन नकवी साहब मुसलसल इस बात का इजहार कर रहे हैं कि हम इंडिया नहीं जाएंगे मुस्तकबिल में कभी, अगर इंडिया नहीं आया। वरना इससे पहले तो हमारे चेयरमैन ये कहते रहे कि जी हाइब्रिड में खेल रहे हैं, अगर इंडिया हमें पैसे देगा तो हमारी क्रिकेट चलेगी। इससे पहले तो हम कभी उनको आंखें दिखाने के काबिल ही नहीं हुए थे। अली, मैं इसको इससे रिलेट करता हूँ कि पैसा ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी है, लेकिन इज़्ज़त से बढ़ के नहीं है। और जहाँ मुल्क की इज़्ज़त का सवाल आ जाए, मोहसिन नकवी साहब ने ये डिसीजन लिया है, बहुत अच्छा लिया है, जो हमें पहले लेना चाहिए था, और कोई लड़ाई से झगड़े से नहीं। इसी के इसमें आप उसमें होना चाहिए, अगर आप मुझे इज़्ज़त देंगे तो मैं आपको इज़्ज़त दूंगा, और मैं आपको अगर इज़्ज़त दे रहा हूँ तो आपको मुझे इज़्ज़त देनी है। ये कंडीशन होती है गिव एंड टेक की, इज़्ज़त की, कि भाई मैं आपकी रिस्पेक्ट कर रहा हूँ, आई एम गिविंग यू रिस्पेक्ट, आई वॉन्ट इट बैक, एंड इफ़ यू आर गिविंग मी रिस्पेक्ट आई विल गिव यू रिस्पेक्ट। तो यहाँ वो हम देख रहे थे कि पास में अफसोस होता है देख के कि वो आराम से जब दिल जाए कर देते थे, और हम एक्सेप्ट करके बैठे हुए कि स्पॉन्सर चले जाएंगे। और भाई स्पॉन्सर नो डाउट ठीक है, ज़रूरी है, लेकिन अगर आपको एक स्ट्रॉन्ग, पाकिस्तान कोई टिम्बकटू की टीम नहीं है,
کہ پاکستان ایک دنیا کی کرکٹنگ میپ کے اوپر ایک بہت بڑا نام ہے. ہماری خراب کرکٹ اور الٹی سیدھی حرکتوں کرپشن کی وجہ سے ہمارا نام خراب ہوا ہے کرکٹ میں. ادروائز پاکستان جو ٹاپ کی 4-5 دنیا کی ٹیم تھی اس میں سے پاکستان ٹیم ہے ہر لحاظ سے. لیکن تو اس کو آپ اس کو ریپوٹیشن کو مینٹین کرنے کے لیے آپ کو دیکھیے کوئی چیز اچیو کرنا بہت بڑی بات ہوتی ہے, لیکن اچیومنٹ کے بعد اسٹینڈرڈ کو مینٹین کرنا بہت امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے. تو ہمیں اپنے اس کو ہم نے وہ چیز ہم نے نہیں کی کہ پاکستان کی جو اسٹیچر ہے, جو اس کی جو انٹیگریٹی ہے, جو اس کو رکھتے ہوئے اس لیے کہ پاکستان کرکٹ جس ملک میں کرکٹ کھیلی جاتی ہے وہاں تو کرکٹ بریڈ اینڈ بٹر ہوتا ہے سب کا. تو یہاں دیکھ کے افسوس ہوتا تھا کہ اسپانسرشپ کے چکر میں وہ کہاں کمپرومائز کر جاتے تھے, کس کو کمپرومائز کر جاتے تھے. اگر میں پرسنل اپنی کوئی کمپرومائز کر رہا ہوں تو علی ٹھیک ہے, وہ میری پرسنل لائف ہے, بٹ ناٹ ایٹ دا کاسٹ آف مائی کنٹری. میں اپنے ملک کا نام نیچے نہیں ہونے دوں گا, کوئی میرے پاکستان کو فور گرانٹیڈ نہیں لے گا. ہاں وہ آتے ہیں 100 بسم اللہ, ہم بھی جائیں گے, ہم جاتے ہیں, ٹھیک ہے. آپ نے ایک دفعہ جیسچر بڑا اچھا شو کیا تھا کہ وہ نہیں آئے تھے, اس کے بعد بھی ہم چلے گئے تھے, ایشیا کپ تھا کیا تھا, چلے گئے تھے. اس کے بعد انہوں نے پھر آپ کو وہ کر دیا. میں کسی کو اس سے نہیں کہہ رہا برائی سے, لڑائی سے, میں لڑائی کی بات نہیں کر رہا, بٹ سیلف رسپیکٹ کی بات کر رہا ہوں. پاکستان کی عزت ہمارے لیے ہماری ماں جیسی ہے, تو اس کی کرکٹ کی عزت بھی جو پاکستان کی دنیا کے میپ کے اوپر پاکستان کا نام آتا ہے کرکٹ کی وجہ سے ساری دنیا میں سوری, تو اس چیز کو خیال کرتے ہوئے یہ چیز سوچنا چاہیے کہ بھائی ٹھیک ہے, آپ اگر ہمیں آنر نہیں کرتے تو ہم آپ کو آنر نہیں کریں گے, پیریڈ. اچھا, جو اسٹانس لیا ہوا ہے محسن نقوی صاحب نے, حکومت پاکستان نے اسٹانس لیا ہوا ہے, اس اسٹانس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ کیا اس اسٹانس پہ قائم رہ پائیں گے؟ کیونکہ کئی فارمر چیئرمین کرکٹ بورڈ کے میرے شوز میں بھی آئے, انہوں نے کہا کہ اگر انڈیا نہیں آتا کوئی بات نہیں, ہمیں وہاں چلے جانا چاہیے کیونکہ ہم رہ نہیں سکتے اس کے بغیر. اب وہی دیکھیے نا, وہی بات ہو گئی ہے کہ وہ جو میں کہہ رہا تھا کہ ہم اس کے بغیر ہم رہ نہیں سکتے. اور بھائی آپ ٹھیک ہے, وہ امپورٹنٹ ہے, انگلینڈ بھی امپورٹنٹ ہے, آسٹریلیا بھی امپورٹنٹ ہے, انگلینڈ نوٹ انڈیا کرکٹ بورڈ نے. اور دیکھیے یہ تو میں ان کو کریڈٹ دینا پڑے گا, انہوں نے فائنینشیل ایسپیکٹ کے علاوہ اپنی کرکٹ کو اٹھا کے کہاں سے کہاں لے گئے. فائنینس کے حساب سے, ان چیزوں کے حساب سے, اسپانسرس کے حساب سے انہوں نے انڈیا کو, اگر وہ ٹاپ کا نہیں ہے تو ون آف دا ٹاپ ہے. کرکٹ کے حساب سے اگر وہ ٹاپ کا نہیں ہے تو ون آف دا ٹاپ ہے. تو یہ چیز ہوتی ہے کہ انہوں نے اپنے پیسے کو کرکٹ کی بہتری کے لیے بھی بڑی اچھی طرح استعمال کیا. نہیں تو انڈیا کی کہاں یہ ریپوٹیشن تھی کہ وہ آسٹریلیا بھی ڈر رہی ہے ان سے, یا انگلینڈ بھی جا رہی ہو کہ بڑی اسٹرانگ ٹیم آ رہی ہے اور یہ آ رہی ہے, اور سپر اسٹار ان کے بڑے بڑے ایک گواسکر کا نام سنتے تھے ہم جب باہر ٹیم جاتی تھی کہ وہ شاید کچھ کرے گا, ادروائز اب تو ان کی لائن لگی ہوتی ہے پرفارمنس کی. بلکہ محسن بھائی آپ کو یاد ہوگا, کچھ کر رہا ہوتا ہے. محسن بھائی آپ کو یاد ہوگا, آپ تو خود شارٹ پچز کو باؤنسر کا بہت اچھا کھیلتے تھے. بشن سنگھ بیدی 2 مرتبہ اپنی ٹیم کو واپس لے کر آ چکے ہیں باؤنسرز کی وجہ سے, ایک دفعہ ویسٹ انڈیز میں اور ایک دفعہ ساہیوال میں جب سرفراز نواز صاحب باؤنسرز کر رہے تھے, اور وہ میچ تو تقریباً جیتے ہوئے تھے وہ. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. ان کی پرابلم تھی, ان کو شارٹ فاسٹ بولنگ کی, خاص طور پر شارٹ پچز کی بولنگ, بیکاز انڈیا میں سلو ڈیڈ وکٹس ہوتی تھی, وہ اسی پہ اپنی سیریز کھیل کے وہیں خوش ہو جاتے تھے. پھر ان کو لگا کہ نہیں ہمیں آسٹریلیا میں جیتنا پڑے گا, انگلینڈ میں جیتنا پڑے گا, ساؤتھ افریقہ میں جیتنا پڑے گا, ساؤتھ افریقہ میں جہاں پہ وہاں پہ بھی باؤنس ہے. تو آپ دیکھیے ان کی پرفارمنس, پیسے کی جو انہوں نے ٹھیک امپرومنٹ کی, انہوں نے زبردست اسپانسرشپ دنیا کی شاید سب سے بہترین بنائی, پر کرکٹ کو بھی کتنا اوپر لے گئے وہ. اس کی وجہ سے ان کی امپورٹنس ہے, صرف اسپانسرشپ نہیں ہے, وہ کرکٹ کھیل کی وجہ سے بھی ڈومینیٹ کرتے ہیں, پلس اسپانسرشپ کی وجہ سے. اچھا, بریک پہ جانے سے پہلے میں نے ایک بات کہی تھی کہ اگر آپ جیسے لوگ ہیں, زیر عباس صاحب جیسے لوگ ہیں, اور بھی پاکستان کے ایکونک پلیئر ہیں, اگر وہ کرکٹ بورڈ کے سیٹ اپ کا حصہ بنتے ہیں تو آپ بڑے بہتر طریقے سے جو ہے وہ انڈین کرکٹ بورڈ کے ساتھ لابنگ کر سکتے ہیں, بات کر سکتے ہیں, آئی سی سی میں پاکستان میں موقف پیش کر سکتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ کرکٹ بورڈ کو اس طرف بھی سوچنا چاہیے؟ ٹھیک ہے محسن حسن خان صاحب کو نہ لیں, لیکن اور بڑے پلیئر ہیں کہ جو کہ جا کے پاکستان کے لیے بڑی ان کی سروسز ہیں, بڑی ان کی فین فالوئنگ ہے, ان کو یوز کیا جا سکتا ہے فار دا سیک آف دا کنٹری. دیکھیے علی, تھینک یو ویری مچ آپ کے اچھے الفاظ کا, ہم سب دوسرے پلیئر کے لیے بھی اور میرے لیے بھی. لیکن ہم لوگوں نے کیوں ریپوٹیشن بنائی ہے کہ پلیئر کے ہونے کے ساتھ ساتھ ہم نے اپنے ڈسپلن کا بہت خیال رکھا. ہم نے یہ کوشش کی کہ ہمارے ساتھ کوئی غلط چیز کا نام نہ جڑے. ہم ایز اے پلیئر اور ایز اے پرسن
एज अ पर्सन बिकॉज वे द एम्बेसडर्स ऑफ पाकिस्तान। तो इस वजह से पाकिस्तान में भी लोगों ने प्यार मोहब्बत इज्जत दी, पाकिस्तान से बाहर भी दी। अब क्रिकेट बोर्ड नहीं उसको इस्तेमाल करना चाहता तो मैं क्या कह सकता हूँ। मैं आपको ये बता दूँ कि अगर मैं चेयरमैन जब होऊंगा क्रिकेट बोर्ड का इंशाल्लाह, जब भी अगर मुझे पाकिस्तान क्रिकेट को मेरी ज़रूरत पड़ती है, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में सारे डिग्निफाइड लोग होंगे एट एवरी पोजीशन, चाहे वो मीडिया हो, चाहे वो फाइनेंस डिपार्टमेंट हो, चाहे कोई और डिपार्टमेंट हो, जो भी डिपार्टमेंट, इवन ग्राउंड स्टाफ जो होगा, मैं ये मेक श्योर करूंगा कि बिकॉज पाकिस्तान का नाम जाता है क्रिकेट की वजह से पूरी दुनिया में, और एक बदनामी पूरे मुल्क को बदनाम कर देती है और एक अच्छाई पूरे मुल्क का नाम रोशन कर देती है। ठीक है, तो आपको फ्यूचर क्या नजर आ रहा है चैंपियंस ट्रॉफी का? क्योंकि जाहिर सी बात है जहाँ एक तरफ मोहसिन नकवी साहब अपना स्टांस शो कर रहे हैं, गवर्नमेंट अपना स्टांस शो कर रही है, वहाँ पे बीसीसीआई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी जो है वो अपने ख्यालात का इजहार कर रहे हैं। आपको क्या लगता है कि क्या चैंपियंस ट्रॉफी हो सकेगी पाकिस्तान में? नहीं, देखिए, पहले तो मैं ये कहूँगा कि मैं ये नहीं कि मैं पाकिस्तानी हूँ इसलिए कह रहा हूँ, मैं अपनी गवर्नमेंट का, अपने क्रिकेट बोर्ड का तारीफ में कहूँगा कि हमने कभी कोई नेगेटिव उस अप्रोच के साथ नहीं गए, हमेशा कोऑपरेट करने की कोशिश की कि चीज़ें पॉजिटिव जाएँ। लेकिन कब तक आप देखें कि भाई सामने वाला आपको रेसिप्रोकेट कर रहा है सही तरीके से, तो आप उसको करें। ठीक है, अगर मैं क्रिकेट बोर्ड का चेयरमैन हूँ ओवर माई डेड बॉडी कि मैं अगर इस तरह से अगर कोई बात होगी तो मैं जाऊंगा, मैं अपनी गवर्नमेंट को अच्छा, एक और यहाँ नाज़रीन को पता है लेकिन और वो थोड़ी याद दिला दूं कि पाकिस्तान इंडिया की सीरीज़, कोई भी सीरीज़ हो, चाहे टेस्ट हो, वनडे, इंटरनेशनल सीरीज़, ये सारी दोनों गवर्नमेंट के अप्रूवल से होती है। इसमें क्रिकेट बोर्ड का हाथ सिर्फ फॉर्मेलिटी वाला होता है, काम करने वाला, लेकिन परमिशन जो होती है वो पाकिस्तान गवर्नमेंट की और इंडियन गवर्नमेंट की होती है। ये वाहिद दो सीरीज़ ऐसी हैं, दो मुल्क हैं जिनकी सीरीज में ये बात है कि गवर्नमेंट की परमिशन यस या नो जरूर देखा जाता है, उसके अलावा काम नहीं हो सकता। तो ये चीज़ देखते हुए मैं अपनी गवर्नमेंट को कहता कि जी मैंने पूरी तरह से इज्जत दी है सामने वाले को, मुझे इज्जत वही चाहिए, मेरे लिए नहीं, मेरे मुल्क के लिए। तो उसके चीज़ को देखते हुए अगर वो देते हैं इज्जत सर आंखों पे, हम तो देते हैं, हम और देंगे। लेकिन ये कि अपनी देखिए, अपनी इज्जत को अपने हाथ में संभाल के रखना पड़ता है, नहीं तो दूसरा कोई आपकी इज्जत नहीं करेगा। तो फिर पाकिस्तान को क्या होना क्या चाहिए? क्या फिर पाकिस्तान को मोदी जी के जाने का इंतजार करना चाहिए कि मोदी जी जाएंगे तो फिर वो आएंगे? नहीं, ऐसी बात नहीं है। देखिए, मोदी के होते भी पाकिस्तान की तो मैचेस हुए हैं ना अभी, क्योंकि सर उनकी तो पॉलिटिक्स ही सारी बेस करती है ना पाकिस्तान अगेंस्ट एजेंडे पे। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसी बात नहीं है अरे, ऐसी बात नहीं है। हाँ, ये भी बात है, आप कह सकते हैं, हमारी भी करती है बहुत दफ़ा, तो वो तो होता है। ये गवर्नमेंट लेवल की बातें जो हैं, आई थिंक उसको हम ना डिस्कस करें, वो मैटर ही बहुत टॉप क्लास, हाई क्लास चला जाता है। लेकिन अगर आप फॉर एग्जांपल अली, मैं आपसे आके अगर आपसे कहता हूँ कि अली आप मेरे घर क्यों नहीं आते, मुझे वजह बता दीजिए। ये नहीं कि मैं मीडिया के थ्रू बातें कर रहा हूँ, मैं जाके फेस टू फेस बात करूं। और एक बात मुझे बड़ी अच्छी लगी थी उस बात कि जब किसी ने इनको पूछा था, जो अभी है मोहसिन नकवी, कि आप वहाँ क्यों नहीं जाके उनसे बात करते हैं? हमने कहा हम क्यों करें, वो आ रहे हैं तो आए हैं, बहुत 100 बिस्मिल्लाह। लेकिन यहाँ मैं ये कहूँगा कि जब देखा है कि टेंशन है, एक ये चीज़ बाद में बड़ी प्रॉब्लम बन सकती है, उसको वहीं ख़त्म कर देना चाहिए था कि स्ट्रेटजी बताइए क्या प्रॉब्लम है, आप क्यों नहीं आना चाह रहे, आइए आप हमारे पास, हम आपको वेलकम करना चाह रहे हैं, इसी कि हम भी जब आपके पास आएंगे तो आप भी हमें वेलकम करेंगे उसी तरह से। अच्छा मौसम, आखिरी मेरे पास मिनट है भी उसमें होता है जी, मौसम आखिरी मेरे पास मिनट है। ये जब आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी का जब होस्ट का अनाउंसमेंट हो रहा था, जब डिसाइड हो रहा था, जब इंडिया को क्या मालूम नहीं था, उनको बीसीसीआई को पता था कि पाकिस्तान में चैंपियंस ट्रॉफी होनी है, तो अब अचानक से आगे ये शोर, ये वावेला, ये क्यों मचाया जा रहा है? सब पता था अली, यही तो अफसोस होता है मुझे देख के। और क्या कहते हैं, और अभी भी यहाँ से भी इनको इधर भी पता था, उधर भी पता था। जब भी तो इच्छे में गोइयाँ निकल रही थी कि आएगा नहीं आएगा, आएगा नहीं। क्यों भाई? मैं उस दिन सुन रहा था उसको, विक्रांत गुप्ता, शायद आपकी चैनल पे था वो, जिस पे कि जो उनका जो बड़ा अच्छा वेल नोन जर्नलिस्ट है, बड़ा जेन्युइन आदमी है, वो ऐसी तरह की बात कर रहा था कि ये चीज़ तो पहले से पता थी कि ये चीज़ आएगी, क्यों नहीं। तो इस चीज़ को आप, जब आपको खतरा था, तो ये नहीं कि आप जाके उनको, बिल्कुल नहीं मैं कह रहा हूँ कि जाके उनको कहे जी आप आइए, नहीं, आप क्यों नहीं आना है बताइए हमें, क्या प्रॉब्लम क्या है? हम आपके साथ भागे तो आ जाते हैं, तो आपको भी आना पड़ेगा।
اور ہم آپ کو عزت دے رہے ہیں تو آپ کو ہمیں عزت دینا پڑے گا. اور چیمپئنز ٹرافی انڈیا کے خلاف بغیر بالکل ہو سکتی ہے, آرام سے ہو سکتی ہے. یہ نہیں کہ انڈیا نہیں آیا یا پاکستان نہیں گیا تو چیمپئنز ٹرافی نہیں ہو سکتی, یہ بات نہیں ہوئی. آسٹریلیا نہیں آیا تو نہیں ہو سکتا. آئی سی سی کو یہاں پہ دیکھیے, آئی سی سی کی اپنی پرابلمز ہیں, ان کی پرابلمز ہے, بس آپ سمجھتے ہیں میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. لیکن آپ کو اپنا اسٹینڈ دینا چاہیے اسٹرانگ آئی سی سی کو, کہ وہ جانا چاہیے انسٹرکشنز یا ان کو بات جانا چاہیے آپ کی کہ دیکھیے جی یہ ٹٹ فار ٹیٹ, یہ ہوگا کہ ادھر سے ادھر سیم رسپانس ہوگا تو ہم اس کو آنر کریں گے, ادروائز ہم آنر نہیں کریں گے. اگر ساؤتھ افریقہ میں ہوتی ہے, کیا آپ کے خیال میں پاکستان جائے گا اتنے اسٹرانگ اسٹانس کے بعد؟ ساؤتھ افریقہ میں کیوں ہوتی ہے, میں تو یہ پوچھ رہا ہوں آپ سے, کیوں ساؤتھ افریقہ میں ہوتی ہے, کیوں دبئی میں ہوتی ہے, کیوں شارجہ میں ہوتی ہے, یا کسی اور نیوٹرل گراؤنڈ پہ ہوتی ہے؟ پاکستان کی چیمپئنز ٹرافی ہے تو پاکستان, ہاں خدا نہ خواستہ اگر ہمارے پاس ملک کے اندر کوئی انٹرنل پرابلم ہو رہی ہوتی, کوئی خطرے ہوتے, کوئی چیز, تو ہماری گورنمنٹ سب سے پہلے کہتی کہ نہ آئیں جی آپ, بالکل ٹھیک ہے ہم آپ سے ایکسیپٹ کرتے ہیں, ہم کہیں اور اس کو شفٹ کر دیتے ہیں. بٹ ایسا کچھ نہیں ہے. تو جب چیز سارا کچھ ہو رہا ہے, اور ایک بات اور کہہ دوں کہ میں سنتا ہوں ٹی وی کے اوپر پروگرام میں کہ لوگ کہتے ہیں وہ انگلینڈ بھی آئی, آسٹریلیا بھی آئی, دیکھے وہ انگلینڈ آسٹریلیا کی وہ بات نہیں ہے جو پاکستان اور انڈیا کی بات ہے. انڈیا کا ایک خاص اٹریکشن ہے پاکستان میں, پاکستان کا ایک خاص اٹریکشن ہے انڈیا میں. اس سے بڑی دو ٹیمیں نہیں ہیں آپس میں ایک دوسرے کے لیے, بلکہ اب دنیائی کرکٹ میں پہلے ہوتا تھا, آپ کو پتا ہے کہ وہ جو ایشز کے میچز ہوتے تھے آسٹریلیا اور انگلینڈ کے, وہ سب سے بڑا ٹاپ کرکٹ مانی جاتی تھی. پاکستان انڈیا کا میچ سب سے ٹاپ مانا جاتا ہے, چاہے وہ ون ڈے ہو, چاہے وہ T20 یا ٹیسٹ کرکٹ ہو. اور آخر میں بس یہ کہوں گا کہ علی, ڈونٹ پلے وتھ پاکستان, پلے فار پاکستان. ڈونٹ پلے ود پاکستان, پلے فار پاکستان. اور محسن حسن خان صاحب کا یہ سلوگن ہے, اور ساری زندگی یہ پاکستان کے لیے ہی کھیلیں, پاکستان ہی ہیں, پاکستان کے لیے پرفارمنس دی ہے, اور ان کی موجودگی جو تھی وہ پاکستان کے لیے کامیابی کی ضمانت سمجھی جاتی تھی. تھینک یو سو مچ لارڈز آف لارڈز. محسن حسن خان صاحب پاکستان کے اسٹائلش اوپننگ بیٹسمین ہمارے ساتھ موجود تھے. دل سے بولتے ہیں, اور جو ہے ان کے لہجے میں جو ہے وہ ان کے جذبات کی عکاسی ہوتی ہے, اور سب نے سنا اور سب نے دیکھا بھی کہ کس طرح ان کے لہجے میں جو ہے, ان کی گفتگو میں جو ہے وہ پاکستان بول رہا تھا. ایسے ہی شخصیات کی پاکستان کو اور پاکستان کرکٹ بورڈ کو ضرورت ہے, اگر آپ سمجھیں تو. آج کے لیے بس اتنا ہی, انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی. اس وقت تک کے لیے علی سلمان کو محسن حسن خان صاحب کے ساتھ اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.